أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے ولادت با سعادت حضرت زین العابدین اولا امام زمانہ جل اللہ تعالی رجب الشریف ثانیا مقام معظم رہبری و ثالثا داعش کے جکسر پی بنداتو انتخاب نبیانو حاضر حضرت امام علی بن الحسین شاہ نے چند اشعار جو کہ راجہ حسن رضا کا کچھ جس میں سنا فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ صلی زین العباد دین کا قبلہ دکھائی دے جس کے طواف میں مجھے کعبہ دکھائی دے جس کے طواف میں مجھے کعبہ دکھائی دے لہجے میں اس کے نطق الہی کے گن گرج ہے پیکر میں انبیاء کا سراپا دکھائی دے پیکر میں انبیاء کا سراپا دکھائی دے وہ رہنمائے قافلائے عاشقان حق وہ رہنمائے قافلائے عاشقان حق اس سے تو خضر پوچھتے راستہ دکھائی دے اس سے تو خضر پوچھتے راستہ دکھائی دے قاتل کو ایسے دیتا ہے وہ زندگی کی بھیک قاتل کو ایسے دیتا ہے وہ زندگی کی بھیک خود موت کو حیات سے خطرہ دکھائی دے خود موت کو حیات سے خطرہ دکھائی دے عیسیٰ بھی در پہ آئے شفا کی طلب میں عیسیٰ بھی در پہ آئے شفا کی طلب میں بیمار کربلا وہ مسیحا دکھائی دے بیمار کربلا وہ مسیحا دکھائی دے ہاتھوں میں لے کے اس کے صحیفے ہاتھوں میں لے کے اس کے صحیفے کو طور پر حیران حیران روح حضرت موسیٰ دکھائی دے حیران روح حضرت موسیٰ دکھائی دے شیر خدا کے پوتے کا مارا ہوا یزید یزید کیونکہ آج بھی بدنام ہے شیر خدا کے پوتے کا مارا ہوا یزید تاریخ کی صلیب پہ لٹکا دکھائی دے تاریخ کے صلیب پہ لٹکا دکھائی دے بابا عرب کا ناس ہے بابا عرب کا ناس ہے تو ماں غیرت عجم بابا عرب کا ناس ہے تو ماں غیرت عجم اپنے نسب میں وہ در یکتا دکھائی دے پانی کے ایک قطرے کو ترسا کیے وہ لوگ پانی کے ایک قطرے کو ترسا کیے وہ لوگ جن کا فراق رزق پہ قبضہ دکھائی دے دامنے وقت میں گنجائش نہیں اس لیے جلدی ختم کروں گا سجاد وہ اسیر ستم ہے کہ آج بھی سجاد وہ اسیر ستم ہے کہ آج بھی اس کے لحد کے گرد پہرا دکھائی دے اس کے لحد کے گرد پہرا دکھائی دے راجہ حسن رضا کی ہے دعا اس برس پھر کربلا نصیب نے لکھا دکھائی دے پھر کربلا نصیب نے لکھا دکھائی دے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ